بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جی ہم مدینہ میں احد کے مقام پہ جبل احد پہاڑ کے پاس کھڑے ہیں جہاں پہ جو غزوہ احد ہوئی تھی, اور یہ وہ پہاڑی ہے جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازوں کو کھڑے کیا تھا اور انہیں کہا تھا کہ جب تک کفار دور تک نہ چلے جائیں تب تک آپ نے نیچے نہیں آنا. تو مال غنیمت اکٹھی کرنے کے لیے جو مسلمان جو سپاہی تھے وہ نیچے اتر آئے, اور پیچھے سے کفار نے حملہ کر دیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے. یہ وہی پہاڑی ہے جی, اس کی زیارت کر لیں. اب انہوں نے یہ ساتھ میں دکانیں وغیرہ اور مسجد وغیرہ بنا دی ہیں, اور لوگوں کا یہ زیارت کا پوائنٹ, وزٹنگ پوائنٹ جو ہے وہ جو بن چکا ہے. اب جی میں اس کے اوپر جا رہا ہوں, دیکھتے ہیں اوپر جا کے پھر کیسا نظر آتا ہے. دیکھیں جی یہ روڈ گزری ہے, مسجد ہے, اور یہ وہ کھجوروں کا باغ ہے تو, اور وہ شہر کا نظارہ مدینہ شہر. یہ اوپر لوگ کھڑے ہیں اور کچھ لوگوں نے یہاں پہ چھوٹی چھوٹی دکانیں لگائی ہوئی ہیں جس میں تسبیحیں وغیرہ جو ہیں اور پرفیوم ہیں جو بیچ رہے ہیں. اور اوپر چلتے ہیں دیکھتے ہیں, یہ بھی دیکھتے ہیں عورتیں بیچ رہی ہیں تسبیحیں. وہاں پہنچ گئے یہ پتھر کا پہاڑ ہے سارا, پتھر کا بنا ہوا پہاڑ ہے سارا. پھر اس کے اگر بھی اونچے اونچے پہاڑ ہیں, یہ پہاڑ اس کے نسبت جو ہے نا وہ تھوڑا چھوٹا ہے, اور یہاں پہ پہنچنا اوپر آنا بہت آسان ہے. رک رک ہماری ویڈیو بنا, ایسی بنانی ہے, ایسی پڑھی ہے نا, ایسا ہماری بنانی ہے, اطمینان کرنا چلتی ہے بھائی ویڈیو آرام نہ کر.